फर्ज करें कि मतलब हम किसी ट्रैफिक सिग्नल पर खड़े हैं। जी, ऐसा तो रोज ही होता है। हाँ ना, तो अचानक हमारे बिल्कुल बराबर में एक करोड़ों रुपए की चमकती हुई निहायत शानदार स्पोर्ट्स कार आकर रुकती है। उसके इंजन की गर्जदार आवाज जो है ना, वो पूरे माहौल पर छा जाती है। बिल्कुल, और आसपास के सब लोग मुड़कर देखते हैं। जी, तो इस लम्हे मेरा एक सवाल है, हमारी नजर किस पर जाएगी? उस हैरतअंगेज मशीन पर या फिर उसे चलाने वाले इंसान पर? ये एक बहुत दिलचस्प सवाल है। मेरा ख्याल है कि ज्यादातर इम्कान तो यही है कि नजर उस चमकदार गाड़ी पर ही जम जाएगी। बिल्कुल, और हमारा जहन जो है वो मतलब गैर इरादी तौर पर फौरन एक ही कहानी बनने लगता है कि काश इस गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर मैं बैठी होती। सही, और हम सब ऐसे ही सोचते हैं। जी, ये बज़ाहिर एक आम सा मुशाहिदा लगता है, लेकिन आज हम जिस मवाद पर बात कर रहे हैं, अगर इसके पीछे छुपी नफ्सियात को खरीदा जाए तो ये हमारे रोजमर्रा के रवैयों के बारे में एक बहुत ही हैरानकुन सच्चाई बेनकाब करता है। बिल्कुल सही कहा आपने। इस मंजर में जो सबसे गहरी नफ्सियाती उलझन छुपी है ना, वो ये है कि देखने वाले की नजर में वो ड्राइवर मुकम्मल तौर पर मतलब एकदम गायब हो जाता है। गायब हो जाता है। जी, हम इस लम्हे में उस ड्राइवर की कामयाबी, उसकी मेहनत या उसकी शख्सियत की कोई तारीफ नहीं कर रहे होते। दर हकीकत हमारा जहन उस मादी चीज को यानी उस गाड़ी को अपने लिए एक ख्वाब के तौर पर देख रहा होता है। सही बात है। और ये रवैया मतलब ये सिर्फ गाड़ियों तक महदूद नहीं है, ये दरअसल हमें ये बताता है कि इंसान समाजी दिखावे और इज्जत के हुसूल की किस कदर गहरी नफ्सियाती उलझन का शिकार है। हाँ, और आज के हमारे इस तफसीली जायजे का मौजू भी यही रवैया है। मतलब हमारे पास जो ज़राए और मवाद मौजूद है ना, वो एक मुसन्निफ के ज़ाती मुशाहदात, दौलत के जो नफ्सियाती असरात होते हैं और इज्जत हासिल करने की हमारी इसी इंसानी ख्वाहिश पर मबनी है। तो आज का हमारा मिशन ये समझना है कि महंगी अशिया से जुड़े हमारे मफरूज़े किस हद तक गलत फहमियों पर मबनी है। मुसन्निफ ने इस पूरे तसव्वुर को, मतलब इस सूरत हाल को, मैन इन द कार पैराडॉक्स यानी गाड़ी में बैठे शख्स का तजाद करार दिया है। जी, गाड़ी में बैठे शख्स का तजाद। और मवाद के मुताबिक तारुफी बहस को अगर हम मुसन्निफ के अपने इब्तिदाई तजुर्बे से जोड़ें तो सामेन को ये समझ आएगा कि ये ख्याल दरअसल पैदा कहाँ से हुआ। अच्छा, तो ये ख्याल आया कहाँ से? देखिए, मुसन्निफ ने अपने माजी के बारे में बताया है कि वो एक पुरतइश होटल में बतौर वैलेट काम करता था। वैलेट मतलब वो जो मेहमानों की गाड़ियां पार्क करते हैं? बिल्कुल वही। तो इस दौरान उससे अशराफिया के एक पूरे बेड़े को यानी दुनिया की शानदार तरीन गाड़ियों को चलाने का मौका मिला। अरे वाह! जी, उनमें फरारी, लैम्बोर्गिनी और रोल्स रॉयस जैसी गाड़ियां शामिल थी। अब आप सोचें कि एक नौजवान के लिए ऐसी गाड़ियां चलाना कैसा तजुर्बा होगा। जाहिर है वो तो एक ख्वाब जैसा ही होगा ना। जब वो उनकी ड्राइविंग सीट पर बैठता होगा तो उसे एक अजीब सी ताकत का एहसास तो होता होगा। 100%। और मुसन्निफ का भी यही ख्वाब बन गया था कि काश उसके पास भी ऐसी ही कोई शानदार गाड़ी हो। क्योंकि वो समझता था कि ये गाड़ियां दूसरों को एक ताकतवर पैगाम देती हैं। बिल्कुल, वो पैगाम ये होता है कि आप समझदार हैं, आप अमीर हैं, आपका ज़ौक़ बहुत आला है और सबसे बढ़कर ये कि आप एक बहुत अहम इंसान हैं। जरा मुझे देखें। हाँ, ये मुझे देखें वाली बात बहुत अहम है, क्योंकि इंसान के अंदर कहीं ना कहीं ये ख्वाहिश तो होती है कि लोग उसे रश्क की निगाह से देखें। जी हाँ, लेकिन यहाँ वो तजाद सामने आता है जिसकी हम बात कर रहे थे। मुसन्निफ ने ये तज्जिया किया कि देखने वाले लोग दरअसल उस ड्राइवर की तारीफ करने के बजाय उसकी दौलत को महज एक पैमाने के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। एक पैमाने के तौर पर? जी, मतलब वो इस बेंचमार्क को इस्तेमाल करते हैं ताकि वो खुद को इस ड्राइविंग सीट पर तसव्वुर कर सके और खुद उस गाड़ी के जरिए इज्जत पाने का ख्वाब देख सके। यहाँ 1 मिनट रुकें। ये जो बात आपने की ना, यहाँ सबसे हैरानकुन बात यह है कि अगर हर शख्स सिर्फ गाड़ी को ही देख रहा है और खुद को उसमें तसव्वुर कर रहा है, तो क्या इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उस महंगी गाड़ी का जो असल मालिक है वो इस पूरे मंजर में मुकम्मल तौर पर गायब या मतलब बिल्कुल ही गैर मरी हो चुका है? आपने बिल्कुल सही नुक्ता पकड़ा है। वो मालिक बिल्कुल गैर मरी हो जाता है। जिस शख्स ने वो गाड़ी इसलिए खरीदी थी कि लोग उसे देखें,
लोग उसे देखते ही नहीं। یہ تو واقعی ایک عجیب سی بات ہے نا، مطلب ہم اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں اور کوئی ہمیں نوٹس ہی نہیں کرتا۔ تو اگر گاڑیاں واقعی عزت نہیں دلا سکتی تو انسان اصل میں چاہتا کیا ہے؟ اس بات کو مزید گہرا کرنے کے لیے نا مواد میں مصنف کی طرف سے اپنے نوزائیدہ بیٹے کو لکھے گئے خط کا حوالہ دیا گیا ہے۔ او، بیٹے کے نام خط؟ اس میں کیا لکھا تھا؟ اس میں مصنف نے بہت خوبصورت بات لکھی۔ اس نے لکھا کہ بیٹا، تمہیں لگ سکتا ہے کہ تمہیں ایک مہنگی گاڑی یا ایک شاندار گھڑی اور بہت بڑا گھر چاہیے، لیکن حقیقت میں تمہیں یہ سب نہیں چاہیے۔ تمہیں دراصل دوسرے لوگوں سے عزت اور ان کی تعریف چاہیے، اور تم یہ سوچتے ہو کہ یہ مہنگی چیزیں تمہیں وہ عزت دلا دیں گی، لیکن ایسا تقریباً کبھی نہیں ہوتا۔ ارے واہ، مطلب ایسا کبھی نہیں ہوتا، خاص طور پر ان لوگوں سے جن سے تم عزت کی سب سے زیادہ توقع کر رہے ہوتے ہو۔ بالکل صحیح۔ اگر ہم اس بات کو آگے بڑھائیں نا تو مواد سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ تضاد صرف گاڑیوں تک محدود نہیں ہے۔ میرا مطلب ہے کہ یہ تو بڑے گھروں، بہت مہنگے زیورات اور ڈیزائنر کپڑوں پر بھی بالکل اسی طرح لاگو ہوتا ہے۔ جی، یہ ہر اس چیز پر لاگو ہوتا ہے جسے ہم اسٹیٹس سمبل سمجھتے ہیں۔ تو کیا ہم اسے ایک آئینے کی طرح دیکھ سکتے ہیں؟ آئینے کی طرح؟ وہ کیسے؟ میرا مطلب ہے کہ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مہنگی گاڑی یا وہ بڑا گھر محض ایک چمکتا ہوا آئینہ ہے جس میں دیکھنے والا شخص اس ڈرائیور یا مالک کو نہیں دیکھ رہا ہوتا؟ بلکہ وہ صرف اپنے ہی عکس کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ بالکل، وہ صرف اپنے عکس اور اپنی ہی خواہشات کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کاش یہ سب میرے پاس ہوتا۔ یہ آئینے والی تشبیہ آپ نے بہت شاندار دی ہے۔ واقعی مادی چیزیں دوسروں کے لیے صرف ایک آئینہ ہوتی ہیں جس میں وہ اپنی حسرتیں دیکھتے ہیں، وہ آپ کی خوبیوں کو نہیں دیکھ رہے ہوتے۔ اچھا، تو اس ساری بحث کے بعد ایک سوال ذہن میں آتا ہے، اگر دولت ہمیں سچی عزت نہیں دلا سکتی تو کیا ہم دولت کمانا ہی چھوڑ دیں؟ مطلب کیا یہ مواد ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم غریب رہنا پسند کریں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ توازن پیدا کرنا یہاں بہت ضروری ہے۔ مواد کا مقصد دولت کی تلاش یا مہنگی گاڑیوں کی مخالفت کرنا ہرگز نہیں ہے۔ اچھا، شکر ہے۔ جی، مصنف خود بتاتا ہے کہ اسے ان دونوں چیزوں سے محبت ہے۔ اسے مہنگی گاڑیاں بہت پسند ہے۔ تو پھر اصل مسئلہ کہاں ہے؟ اصل مسئلہ ہماری توقعات میں ہے۔ اصل نقطہ یہ ہے کہ دولت کے استعمال سے محبت یا عزت خریدنے کی جو ہماری توقع ہے نا، وہ بہت کمزور ہے۔ یعنی ہم غلط چیز سے غلط امید لگا رہے ہیں۔ بالکل۔ اگر آپ کا مقصد واقعی لوگوں کا احترام اور عزت حاصل کرنا ہے تو عاجزی، جسے ہم ہیومینٹی کہتے ہیں، اور مہربانی اور ہمدردی، یہ وہ چیزیں ہیں جو کام آتی ہیں۔ صحیح۔ ان انسانی خوبیوں میں کسی بھی شاندار سپورٹس کار کی جو ہارس پاور ہوتی ہے نا، اس سے کہیں زیادہ طاقت ہوتی ہے۔ یہ خوبیاں آپ کو وہ حقیقی عزت دلا سکتی ہیں جو کوئی گاڑی کبھی نہیں دلا سکتی۔ یعنی ہارس پاور بمقابلہ اصل عزت۔ یہ بہت زبردست بات ہے۔ تو اس سب کا خلاصہ ہم یہ نکال سکتے ہیں کہ شوق کے لیے چیزیں خریدی جائیں، سماجی مرتبے کے لیے نہیں۔ جی بالکل۔ اور یہاں یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ کیسے ہماری یہ جو لاشعوری خواہشات ہیں وہ ہمارے فیصلوں پر حاوی ہو جاتی ہیں۔ ہم قرض لے کر چیزیں خرید لیتے ہیں صرف دوسروں کو دکھانے کے لیے۔ ہاں، یہ تو ہم اپنے ارد گرد بہت دیکھتے ہیں نا۔ جی، اور مواد میں اس جانب بھی اشارہ دیا گیا ہے کہ اس تیز رفتار گاڑیوں کے تضاد کے حوالے سے اگلا باب یقیناً مزید کہانیاں اور پہلو سامنے لائے گا۔ تو اگر ہم اپنے آج کے اس پورے گہرے مطالعے کا نچوڑ پیش کریں تو یہ تضاد ہمیں بنیادی طور پر یہ سکھاتا ہے کہ انسان اپنی ملکیت کی چیزوں سے جتنا خود متاثر ہوتا ہے نا، اتنا کوئی اور نہیں ہوتا۔ بالکل صحیح بات ہے۔ کوئی دوسرا آپ کی چیزوں سے امپریس ہو کر آپ کو اپنا ہیرو نہیں مان لیتا۔ اور میرے خیال میں سامعین کے لیے معلومات جاننا اس لیے بھی بہت ضروری ہے تاکہ ہم زندگی کے جو اہم اور معاشی فیصلے کرتے ہیں وہ صرف اس غلط فہمی کی بنیاد پر نہ کریں کہ اس سے دوسرے لوگ ہم سے مروب ہو جائیں گے۔ جی، کیونکہ حقیقی خوشی اور تعلق ظاہری اشیاء کی بجائے ہمارے انسانی رویوں میں پوشیدہ ہے۔ بالکل۔ لیکن پروگرام کا اختتام کرنے سے پہلے میرے ذہن میں ایک بڑا چبھتا ہوا سوال آ رہا ہے جو اس مواد کی بنیاد پر سوچنے کی دعوت دیتا ہے۔ جی بتائیے، وہ کیا سوال ہے؟ سوال یہ ہے کہ اگر انسان کی یہ نفسیات اتنی ہی واضح ہے، مطلب ہم سب کے لاشعور کو پتہ ہے کہ مہنگی اشیاء سے سچی عزت نہیں ملتی،
تو پھر یہ جو دنیا بھر کی خربوں ڈالر کی اشتہاری صنعت ہے وہ ہمیں یہ یقین دلانے میں اتنی کامیاب کیوں ہے کہ یہ برانڈز ہی ہماری اصل پہچان ہے؟ یہ واقعی ایک بہت گہرا اور سوچنے والا سوال ہے۔ ہاں نا، اور کیا اس اشتہاری دھوکے نے ہماری روزمرہ کی سماجی بات چیت اور ہمارے رشتوں کو کتنا کھوکھلا کر دیا ہے؟ ہم انسانوں کے بجائے برانڈ سے کیوں زیادہ جڑنے لگے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ وہ سوال ہے جس پر ہمیں تنہائی میں بیٹھ کر خود غور کرنا چاہیے۔ ہم نے بازار کو اپنے جذبوں پر حاوی کر دیا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو اس فکر انگیز سوال کے ساتھ ہم آج کے اس گہرے جائزے اور تفصیلی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے اس موضوع پر ہم سب مزید غور کریں گے۔